वज़ीर आज़म साहब एक मुस्बत अंदाज से इस तरफ और उस तरफ इंगेज करके मुल्क को मसाइल से निकालना चाहता है, और इस वक्त बस पता नहीं क्यों ऐसे कुछ वज़ीर या कोई बात कर देते हैं या मशवरा ऐसे दे देते हैं कि फिर हमारे इस काम में मुश्किलात पैदा किया जाता है। एक वफाकी वजीर ने कश्मीर में आग बुझाने की बजाय उसे मजीद भड़काया। वजीर आजम मसाइल का हल बातचीत से निकालना चाहते हैं, लेकिन चंद वफाकी वुज़रा उनके लिए मुश्किलात पैदा कर रहे हैं। ऐसे वुज़रा क्यों हैं जो कहते हैं रावला कोट वाले कश्मीरी नहीं? वजीर आजम को अपनी टीम को कंट्रोल करना चाहिए। बिलावल भुट्टो का कौमी असम्बली में खिताब। कोई भी तरमीम लाने से पहले इस्लामाबाद समेत मुल्क भर में बल्दियाती इलेक्शन कराने का मुतालबा कर दिया। कोई भी तरमीम लाने से पहले लोकल बॉडी इलेक्शन कराए जाएं। MQM का नाम लिए बगैर कहा काबीना आपसे गलत बयानी करती है, निकलो वफाकी हुकूमत से। क्या कराची ज्यादा अहम है या ये कुर्सियां? बल्दियाती निज़ाम का बहाना सिर्फ हमें आपस में लड़ाना है। गिलगित बल्तिस्तान में 90 रोज में बल्दियाती इलेक्शन की कोशिश करेंगे। कराची में जो बल्दियाती निज़ाम हम लाए आप लाहौर में ला कर दिखाएं। बड़ी बातें कर रहे हैं आइन में तरमीम की, आप करारदाद तो पेश करें। तमाम सियासी जमातों ने आज़ाद कश्मीर के मामले का सियासी हल निकालने की कोशिश की। एक मुतालबा ये पेश किया कि जो महाजरीन की जो 12 सीटें हैं उनको ख़त्म कर दिया जाए, जबकि उनको ये मालूम था कि जुलाई में आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन होने हैं। उन्होंने 9 जून की कॉल दे दी कि हम उस दिन जो है वो लॉन्ग मार्च करेंगे, और उसका मकसद यही था कि आज़ाद कश्मीर में जो है वो इलेक्शन को जो है वो रोका जाए। कश्मीरी मुहाजिरीन को हक के रायदही से महरूम करना तहरीक आज़ादी के मकसद से इनहराफ है। एहतजाजी कॉल का मकसद आज़ाद कश्मीर इंतखाबात को रुकवाना है। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने कौमी असम्बली में खिताब करते हुए कहा, कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है। पाकिस्तान और कश्मीरियों के दरमियान लाजवाल रिश्ता कायम है। आज़ाद कश्मीर की तरक्की और अवामी फलाह व बहबूद से मुतालिक मुतालिबात मान लिए। कलअदम एक्शन कमेटी ने 1 साल कबल भी जलाओ, घिराव और तशद्दुद का रास्ता अपनाया। कलअदम एक्शन कमेटी ने 38 मुतालिबात पेश किए। कोई ऐसा मुतालिबा नहीं जो पूरा ना किया गया हो। आज आज़ाद कश्मीर में बिजली का रेट 3.5 रुपए यूनिट है। आज़ाद कश्मीर के लिए गंदम पर सब्सिडी दी जा रही है। मुहाजिरीन की नशिस्तों का मामला आईनी और कानूनी है। तय हुआ था कमेटी मुहाजिरीन की नशिस्तों पर अपनी सिफारिशात आज़ाद कश्मीर हुकूमत पेश करेगी। कलअदम एक्शन कमेटी ने मुहाजिरीन की नशिस्तों के मामले पर कायम कमेटी का बॉयकॉट किया। अवामी एक्शन कमेटी ने मुझे खत लिखा, उनसे बातचीत होनी चाहिए। हुकूमत को वो खत भिजवाया है जिसका अब तक जवाब नहीं मिला। मौलाना फजलुर रहमान का कौमी असम्बली के इजलास में इजहार ख्याल, कहा लोग बड़ी तादाद में रावला कोट में मौजूद हैं। चार्टर ऑफ डिमांड को देखना चाहिए। मुजाहिरीन की तकरीर की बुनियाद पर तशद्दुद नहीं होना चाहिए। अवामी एक्शन कमेटी के इस इक़दाम का खैर मकदम करता हूँ। उन्होंने मुजफ्फराबाद की तरफ कल का मार्च मुअख्खर किया। ख्वाजा आसिफ ने जो बातें की हैं वो रद्द अमल बतौर वजीर दिफा नहीं देना चाहिए था। हुकूमत ने लड़ाई ख्वाजा आसिफ और सुलह इसहाक डार के सुपुर्द कर रखी है। ऑपोजिशन को मजबूर ना करें। हमने 4 सद्दा में लाखों का इस्तेमाल किया। हुकूमती पार्टी ऐसे जलसे करके दिखाए। ऐवान में बहुत सी जज्बाती बातें हुई हैं। ये वक्त तहम्मुल और बर्दाश्त का है। जज्बाती रद्द अमल हुकूमत का मुकाम नहीं होता। एक बंदे की ख्वाहिश के ताबे होकर कोई पार्टी नहीं चल सकती, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, PMLN हो, कोई सियासी पार्टी नहीं चल। इनकी पार्टी के अंदर जमहूरियत नहीं है। ये किस जमहूरियत की बात करते हैं? और छोटी मोटी हमारे में जरूर होगी कोई खराबी जो है। ये लोग किस, मुझे समझ नहीं आती कि हाउ कैन दे डिलीट देयर पास्ट। माजी में सबसे गलतियां हुई, आए मिसाक जमहूरियत साइन करें। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की अपोजिशन को पेशकश। कौमी असम्बली इजलास से खिताब में ख्वाजा आसिफ ने कहा, आए माजी दुरुस्त करें, ऐवान का तकद्दुस बहाल करें। 90 की दहाई की सियासत सबके सामने है। माजी में हमसे भी गलतियां हुई होंगी। PTI दौरे हुकूमत में ऐवान में क्या क्या नहीं हुआ। आधे घंटे के अंदर 55 कवानीन को मंजूर किया गया। बानी PTI के दौरे हुकूमत में अपोजिशन से कभी भी बात नहीं की गई। नून लीग और पीपल्स पार्टी ने माजी से सबक सीखा। तहरीक इंसाफ ने सियासी रवादारी के कल्चर को बर्बाद कर दिया। बानी PTI ने सियासी और जमहूरी रिवायात को शदीद नुकसान पहुंचाया। महमूद अचकजई तहरीक इंसाफ के दरमियान बैठे अजीबो गरीब लगते हैं।
وزیر دفاع خواجہ آصف نے کشمیریوں کی توہین کی، پی پی رکن قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف کا نقطہ اعتراض۔ میرے مولانا صاحب سے انتہائی احترام کا رشتہ ہے اور میں ان کے ہاں اکثر قدم بوسی کے لیے جاتا ہوں، تو تخلیے میں بعض باتیں جو میری اور مولانا صاحب سے ہوئی ہیں وہ قیامت تک وہ قبر میں میرے ساتھ جائیں گے، میں کبھی بات نہیں۔ مولانا صاحب، پرائم منسٹر صاحب نے جس محبت کا اظہار کیا ہے میں اس محبت کو ویلکم کہتا ہوں۔ انہوں نے مجھ سے اگر کوئی تنہائی میں ویسی بات کی ہے میں ان کو اجازت دیتا ہوں وہ ایوان کے سامنے کھل کر بیان۔ یہ جو فراغ دلی کی بنیاد پر آفر ہے میں اس کو اس لیے قبول نہیں کروں گا کہ پھر معاملات اتنے دور چلے جائیں گے کہ واپس نہیں آئیں گے۔ وزیر اعظم اور مولانا فضل الرحمان کے درمیان دلچسپ جملوں کا تبادلہ۔ شہباز شریف نے قومی اسمبلی اجلاس میں کہا، مولانا فضل الرحمان سے تنہائی میں جو باتیں ہوئیں وہ راز رہیں گی، قبر تک جائیں گی۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا، میری آپ سے آج تک جو بھی گفتگو ہوئی ہے اجازت دیتا ہوں ایوان کو بتا دیں۔ وزیر اعظم نے کہا، اجازت کے باوجود رازداری کی باتیں سامنے نہیں لاؤں گا، میں نے یہ باتیں کر دیں تو بات بہت آگے تک چلی جائے گی۔ تنہائی کی باتیں وزیر اعظم نے بتائیں، نہ مولانا نے۔ وزیر اعظم نے ایوان میں اپوزیشن ارکان سے بھی مصافحہ کیا۔ اپوزیشن کا بولنے کی اجازت نہ دینے پر شدید احتجاج اور ہنگامہ۔ اسپیکر کا احتجاج کے باوجود بیرسٹر گوہر کو بولنے کی اجازت دینے سے انکار۔ ایاز صادق نے کہا، ایسا ہے تو پھر ایسا ہی صحیح، یہاں 4 گھنٹے بات کرتے ہیں، باہر جا کر پریس کانفرنس پہ کہتے ہیں بات نہیں کرنے دی جاتی۔ آپ لوگ پیناڈول کی طرح ہیں جس کا اثر 4 گھنٹے بعد اتر جاتا ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے لیبیا کی مسلح افواج کے ڈپٹی کمانڈر ان چیف لیفٹیننٹ جنرل صدام خلیفہ حفتر کی ملاقات۔ باہمی دلچسپی، علاقائی سیکیورٹی پر تبادلہ خیال، دفاعی تعاون بڑھانے پر اتفاق، پیشہ ورانہ عسکری تربیت میں تعاون بڑھانے کے امکانات کا جائزہ۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے امن و استحکام کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے کہا، پاکستان دوست ممالک کے ساتھ تعمیری روابط کے فروغ کے لیے پرعزم ہے۔ لیبیائی نائب کمانڈر ان چیف نے پاک افواج کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو سراہا، پاکستان کی علاقائی امن کے لیے خدمات کا اعتراف کیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق لیبیائی کمانڈر کو جی ایچ کیو آمد پر گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ Ballistic missile was never a subject of discussion between Iran and United States. I want to make this point clear without any ambiguity. If Iran, our brotherly country, has ballistic missile only for their defense purposes, وزیر اعظم شہباز شریف کا ایران کے میزائل پروگرام کی مکمل حمایت کا اعلان۔ ایرانی صدر مسعود پیزشکیان کے ساتھ مشترکہ پریس کانفرنس میں کہا، ایران کا میزائل پروگرام کبھی مذاکرات کا حصہ نہیں بنا۔ ہم نے کہا تھا جنگ رکوانے کے لیے جو کچھ ہوا کریں گے۔ جنگ بندی اور ایم او یو میں فیلڈ مارشل نے انتھک محنت کی۔ ایران کی کامیابی پاکستان کی کامیابی ہے۔ ایرانی صدر مسعود پیزشکیان نے کہا، پاکستان صرف ہمسایہ نہیں، بھائی اور عزیز دوست ہے۔ مذاکراتی عمل میں پاکستان نے بہترین کردار ادا کیا۔ ماضی قریب کے واقعات نے دونوں ملکوں کے قریبی رشتے کو نئی جہت دی۔ پاکستان اور ایران مشترکہ مستقبل اور منزل کے شراکت دار ہیں۔ ایرانی صدر نے وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کی امن کوششوں کو سراہا۔ مسلسل حمایت پر پاکستانی حکومت اور عوام کا شکریہ ادا کیا۔ پاکستان اور ایران کا انسداد دہشت گردی، سائبر سیکیورٹی اور امیگریشن میں تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے ایرانی ہم منصب سکندر مومنی کی ملاقات۔ پاک ایران تعلقات اور امن معاہدے کے بعد خطے کی تازہ ترین صورتحال پر گفتگو۔ دونوں وزرائے داخلہ کا خطے میں کشیدگی کم ہونے پر اطمینان کا اظہار۔ محسن نقوی نے کہا، معاہدہ حکومت ایران کی مخلصانہ کوششوں کے بغیر ممکن نہ تھا۔ پاکستان ہمیشہ سے امن اور استحکام کا خواہاں رہا ہے۔ مشرق وسطیٰ میں دیرپا امن کے لیے پاکستان اپنی کوششیں جاری رکھے گا۔ ایرانی وزیر داخلہ نے ایران امریکہ مذاکرات میں پاکستان کے مخلصانہ کردار اور پاکستانی قوم کے بھرپور تعاون کو سراہا۔
پاکستان امن کے لیے تعمیری کردار ادا کرتا رہے گا. ترجمان دفتر خارجہ طاہر اندرابی کی ہفتہ وار پریس بریفنگ. کہا دنیا خطے میں قیام امن کے لیے پاکستانی کردار کی معترف ہے. پاکستان اور قطر کی تکنیکی ٹیمیں امریکہ ایران تکنیکی ٹیموں کے ساتھ رابطے میں رہیں گی. ثالثی اور امن کوششوں میں پاکستانی میڈیا نے بھی ذمہ دارانہ کردار ادا کیا. پاکستانیوں کی بازیابی کے لیے صومالیہ کے حکام کے ساتھ رابطے میں ہیں. پاکستان اور ڈنمارک کی مشترکہ کاوش سے سلامتی کونسل نے امن دستوں کے خلاف جرائم پر جواب دہی مضبوط بنانے کی قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی. امریکی سینٹ میں ایران کے خلاف کارروائی روکنے کی قرارداد منظور. 48 کے مقابلے میں 50 ووٹوں سے مشترکہ قرارداد کے حق میں فیصلہ دیا. قرارداد رواں ماہ کے آغاز میں ایوان نمائندگان سے بھی منظور ہو چکی. امریکی سینٹ میں ڈیموکریٹ رہنما چک شومر کی ڈونلڈ ٹرمپ پر کڑی تنقید. کہا صدر ٹرمپ نے عوام کو الجھن، انتشار اور زیادہ قیمت چکانے پر مجبور کیا. جنگ کا ہر لمحہ اخراجات میں اضافہ کر رہا ہے. امریکیوں نے ٹرمپ کی تاریخی غلطی کی قیمت چکائی. جنگ نے وہ اہداف حاصل نہیں کیے جو ڈونلڈ ٹرمپ نے پیش کیے. نائب صدر اور وزیر خارجہ نے عوام کے سامنے آ کر جواب دینے سے انکار کیا. کسی کو معلوم نہیں کیا خفیہ ڈیل ہوئی. امریکی صدر بھی معاہدہ دکھانے سے ڈرتے ہیں. ٹرمپ ایران جنگ کے خلاف قرارداد کی منظوری پر برہم. وار پاورز ایکٹ ووٹ کو بے معنی قرار دے دیا. امریکی صدر نے کہا سینیٹرز نے مجھے روک کر دشمن کی مدد کی. ایران کے ساتھ منصفانہ معاہدہ طے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تہران کا یہ کہنا غلط ہے. IAEA انسپیکٹرز کے دورے کا شیڈیول طے نہیں. UN جوہری نگران ادارے کے انسپیکٹر مناسب وقت پر ایران جائیں گے. ایران نے IAEA کا معائنہ مسترد کیا تو مذاکرات منسوخ کر دیں گے.